गोरियाँ। नाव घर में अली की मसरूफियात क्रिसेंट हॉस्टल से चुंदा मुख्तलिफ न थी। कॉलेज से वापस आकर वो चुपके से जाह की एक किताब उठाकर नीम छत्ती में बैठकर इसका मुतालिया करता, जब तक जाह के वापस आने का वक्त ना हो जाता। जाह के आने से पहले ही अली वो किताब वापस अपनी जगह पर रख देता। फिर कुछ देर तक जाह के पास बैठकर इसकी तुर्श मगर बसीरत अफरोज़ बातें सुनता, और फिर शाम के वक्त वो और जमाल दोनों सैर को निकल जाते और जमाल इसे तफसीलन बताता कि सफ़ेद मंजिल में एक काली कलोटी मगर जवान दोशीज़ा रहती है, जिसकी आंखों में बला की मस्ती है। पहले मकान में 2 उधेड़ उम्र की औरतें हैं जो सोखने मालूम होती हैं, और सामने मंजिल में 2 चिट्टी सफ़ेद गोरियां रहती हैं जो इतनी गोरी हैं कि तौबा है, और हर वक्त हंसती हैं, हंसे ही जाती हैं। जमाल गोरियों का तज़किरा करते हुए कहकहा लगाकर हंसा। इसके गालों पर सुर्खी झलकती, आंखों में मस्ती छलकी, और वो बार बार जोश में खुद जाता। फिर फरते जोश में जमाल अली को अपनी आगोश में ले लेता। यार अली, वो कहता, तुम बड़े अच्छे हो, क्या जगह दिलवाई है मुझे, वाह वाह, नाव घर लाजवाब घर है। बस अगर ज़रा सा चप्पू चला दो भाई तो अपनी ज़िंदगी में भी हरकत पैदा हो जाए। लेकिन अली, वो दोनों हाथों से अली के शाने पकड़ लेता, फिर मस्त आंखें बनाकर उसकी तरफ देखकर पूछता, अली वो इतनी गोरी क्यों है, बताओ ना। हद हो गई यार, इतनी सफ़ेद जैसे खोए की बनी हुई हो। मुझे क्या मालूम, अली जवाब देता। फिर भी बताओ तो सही, ये होती ही ऐसी हैं, अली कहता। अगर गोरी ना हो तो मिर्चीली होती हैं, और अगर मिर्चीली ना हो तो मीठी रस भरी है ना। जमाल कहकहा मार कर हंसता। और वो जर्दा थी, वो जर्दा हो गई थी, कितनी जर्द थी वो। हाँ शुक्र करो गुलाबी ना थी। गुलाबी तो ये हैं, जमाल कहता। ज़रूर गुलाबी होंगी, जो दूर से खाली सफ़ेद दिखे वो करीब से गुलाबी होती है। लेकिन यार, वो फिर अली को शानों से पकड़ लेता। यार वो इस कदर हंसती क्यों हैं, देखती हैं और हंसती हैं, हंसती हैं और देखती हैं, देख देख कर हंसती हैं। तो क्या चाहते हो कि देख कर रो दें, अली पूछता। अरे नहीं, जमाल रुक कर सोचने लगता। शुक्र कर भाई, रोती नहीं वो, जो रो दें तो तुम्हारी ज़िंदगी हराम हो जाए, अली जवाब देता। यार अली, जमाल चिल्लाता, कोई मिलने की सूरत बताओ, फिर चाहे हंसें या रोएं। क्यों, फिर क्या होगा, अली उसे छेड़ता। फिर वो कहकहा मारकर हंसता और सर खुजाता। फिर बहुत कुछ हो जाया करता है। हंसते हंसते दफतर वो खामोश हो जाता। फिर संजीदगी से कहता, यार दिक्कत यह है कि वो दूर हैं, और मुझे दूर से पता नहीं चलता कि कौन कौन सी है और कौन सी, कौन बड़ी है कौन छोटी, बड़ी मुश्किल है। बड़ी छोटी हो या छोटी बड़ी, क्या फ़र्क पड़ता है, अली फ़लसफ़ियाना अंदाज से बोला। बड़ा फ़र्क पड़ता है, जमाल कहता। छोटी छोटी ही होती है, तुम्हें क्या खबर। ये तो ठीक है। नहीं यार, उसका हाथ झटक कर कहता, तुझे सब खबर है। न जाने जमाल को ख्याल कैसे पैदा हो गया था कि लड़कियों के मामले में अली हर राज से कमाह का वाकिफ़ है। जमाल सच्चे दिल से समझता था कि इस मामले में अली बड़ा सियाना है। अली भी इसकी मौजूदगी में सियानों का रवैया अख्तियार कर लेता। उस वक्त वो भूल जाता कि शहजाद के रूबरू उसकी अपनी क्या हैसियत होती है। उसे ये भी याद न रहता कि वो बंद बैठक से किस शान से बाहर निकला था। हर रोज़ शाम के वक्त किसी न किसी बहाने जमाल इसे आ मिलता। अगर अली जाह के पास बैठा होता तो वो कोई ना कोई बहाना बनाता। अली, अगर फरागत हो तो मुझे पोइट्री का खुलासा तो दे दो। खुलासा, जाह चूम कर उसकी तरफ देखता, और फिर जमाल के चेहरे का जायज़ा लेकर कहता, ठीक है खुलासा, हाँ भाई तो ले दो ना खुलासा, ख़ुद भी खुलासा पढ़ लो तो क्या हर्ज है। खुलासे के बगैर इम्तिहान पास करना, खुलासे के बगैर क्या होता है जी। जहाँ के अंदाज में बला की तंज होती, लेकिन जमाल ने इसकी बात की धार को कभी महसूस न किया था। अली की तरह वो भी जाह से डरता था। जाह से सभी डरते थे और सभी इसकी इज्जत करते थे। जाह को खुद भी इस बात का एहसास था। शायद इसीलिए नाव घर में इसकी हैसियत लाडले और बिगड़े हुए बच्चे की सी थी। और कभी कभार तो अली को महसूस होता कि जाह सिर्फ इसलिए इल्म हासिल कर रहा है कि फोकियत हासिल करके दूसरों पर रोब जमा सके। लेकिन पॉल की बात मुख्तलिफ थी।
وہ کبھی جاہ کی بات سن کر اس قدر متاثر نہ ہوا تھا کہ اپنی حیثیت کھو دے۔ وہ مضبوط انفرادیت کا مالک تھا، اپنی غلط رائے پر اڑ جانے کا عادی تھا۔ پال کو اپنی قابلیت پر ناز تھا، اسے اپنے اصول فرد سے زیادہ پیارے تھے۔ دوسرے کی بات کو رد کرنا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ نو گھر میں علی بھا اور جمال تینوں جاہ اور پال کی بات کی عظمت کو تسلیم کرنے کے لیے ہر وقت کمر بستہ معلوم ہوتے تھے۔ بھا تو محض رواداری کے خیال سے تو یہ بات ہے کہہ کر خاموش ہو جاتا۔ جمال طبعی طور پر خاموش آدمی تھا، بلکہ وہ ایسی معمولی باتوں کو اہمیت ہی نہ دیتا تھا۔ علی جی کہہ تو دیتا، لیکن بعد میں اسے غصہ آتا، اس بات پر کڑتا رہتا کہ لوگ دوسروں پر اپنی بات ٹھونسنے کے عادی کیوں ہیں۔ علی کو خود پسند لوگوں سے بے حد نفرت تھی۔ بہرحال کسی نہ کسی بہانے جمال اسے وہاں سے نکال کر لے جاتا، اور جو ہی وہ اکیلے ہوتے وہ اپنے مخصوص معصوم انداز میں وہی بات چھیڑ لیتا۔ یار علی، وہ چلاتا، وہ اتنی شوق ہے، اتنی نڈر ہے کہ حد ہو گئی۔ اعلانیہ سامنے کھڑی ہوتی ہیں، سلام کرو تو اعلانیہ جواب دیتی ہیں، حالانکہ اس وقت اور لوگ بھی موجود ہوتے ہیں۔ حد ہو گئی یار، آج تو دونوں نے بال کھول رکھے تھے، اتنے لمبے بال جیسے کسی بال تیل کا اشتہار ہوں، یہاں سے وہاں تک، اور پھر اتنے اتنے کالے، اور ان کالی زلفوں میں اتنے گورے چہرے۔ حد ہو گئی علی، بالکل جیسے کچی گری کی بنی ہوئی ہوں۔ یار علی، وہ اس کے شانے پکڑ کر کہتا، اب میں کیا کروں؟ علی کو بھی جمال کی یہ باتیں بے حد پسند تھیں۔ سارے نو گھر میں صرف جمال ہی واحد ہستی تھی جس کے روبرو علی کی حیثیت پیدا ہو جاتی تھی۔ جمال کے پاس جا کر دفعتاً وہ احمق سے سیانہ بن جاتا اور ان پڑھ سے عالم ہو جاتا۔ ایسی صورت میں سے جمال کی باتیں کیوں نہ پسند ہوتی، اور جمال کا بار بار کہنا، یار علی تم ہی کچھ کرو گے تو بات بنے گی، تمہارے بغیر یہ بیل منڈے نہیں چڑھے گی، کچھ کرو نا علی، کچھ ہو جائے، اب تو یہ دوری مجھ سے برداشت نہیں ہو سکتی، کیا کروں میں، کیا کروں؟ جمال کو یہ معلوم نہیں تھا کہ رات کو جب وہ علی کو نیم چھتی میں چھوڑ کر اپنے چوبارے میں چڑھ جاتا ہے تو سیڑھیوں میں سے چھن چھنانن کی آواز آتی ہے، اور پھر چھن سے کوئی علی کے روبرو آ کھڑی ہوتی ہے، اور علی کے حواس باختہ ہو جاتے ہیں، اور وہ حواس گم کے مصداق یوں اٹھ کھڑا ہو جاتا ہے جیسے دیوی کی آمد پر باندیاں عزت اور احترام سے کھڑی ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ حسرت بھری نگاہ سے ان کے بلوری پاؤں کی طرف دیکھتا ہے، دیکھے جاتا ہے۔ اسے ہمت نہیں پڑتی کہ نگاہ اٹھا کر اوپر دیکھے جہاں گلابی چاند جگمگا رہا ہوتا ہے۔ اس کا جی چاہتا ہے کہ بلوری قدموں پر اپنا سر رکھ کر رو دے، آنکھیں ملے اور کہے، دیوی میں تمہارے لائق نہیں ہوں، لیکن کیا کروں، میں کیا کروں؟ جمال کو معلوم نہیں تھا کہ گوریوں سے قرب حاصل کرنے کے لیے جس پر اس نے تمام تر امیدیں استوار کر رکھی تھیں، اس میں اتنی جرت نہ تھی، اتنی سوجھ بوجھ نہ تھی کہ تخلیے میں بھی قرب حاصل کر سکتا۔ الٹا تخلیے میں وہ اور بھی دور ہو جاتا، اور کوششوں اور تدابیر کے باوجود گوری کو اپنا نہ بنا سکا تھا جو علانیہ اس کی ہو چکی تھی۔ جمال کی موجودگی میں علی کو بھی یہ تفاصیل بھول جاتی تھی۔ گھڑی کی جھوٹی عظمت حاصل کرنے کے لیے وہ شہزاد کو بھی بھول جاتا، وہ شہزاد جو اس کے لیے زندگی تھی، سبھی کچھ تھی، جس کے بغیر اس کی کوئی حیثیت نہ تھی۔ جمال کی وہ بات بتنگڑ کی حیثیت اختیار کرتی گئی، اس کا اشتیاق بڑھتا گیا، اس کے کہے اور کھجانا شدت اختیار کرتا چلا گیا۔ وہ گوریاں جو اتنی دور رہتی تھیں اور جن کی حیثیت محض ایک قصہ کہانی کی سی تھی، قریب آتی گئیں، اور قریب اور قریب، حتیٰ کہ وہ نیم چھتی اور چبارے پر مسلط و محیط ہو کر رہ گئیں۔ بن دیکھے بن جانے علی ان سے اس حد تک مانوس ہو گیا جیسے وہ بھی ان کے ساتھ نو گھر میں رہتی ہوں۔ مثلاً علی کو معلوم تھا کہ ان کی چال کیسی ہے، ان کے بال کس طرح گردن پر لٹکتے ہیں، ان کی چوٹیاں کیسے بل کھاتی ہیں، ان کے دوپٹے کس رنگ کے ہوتے ہیں اور وہ ہوا میں کس طرح لہراتے ہیں، اور ان کی آنکھیں کن کن زاویوں سے دیکھتی ہیں، ان میں کیسی کیسی چمک لہراتی ہے، ان کی ناکیں کتنی لمبی ہیں اور ذہن کتنے چھوٹے۔ ان کے متعلق کوئی بات بھی تو نہ تھی جو جمال نے تفصیل سے علی کو نہ بتائی تھی۔ صرف ایک عقدہ باقی تھا جو جمال حل نہ کر سکا تھا، اسے یہ معلوم نہ ہو سکا تھا کہ کون سی ہے، اور اس بارے میں علی بھی اس کی مدد نہ کر سکتا تھا۔